बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल ग्लोबल लाउंज। मेरे तमाम व्यूअर्स को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जनाब हम भी खैरियत से हैं और आपके लिए नई नई वीडियोस लेकर आते हैं और आपके लिए इंटरेस्टिंग सी वीडियोस हैं, बहुत अच्छे टॉपिक्स हैं और इनको ज़रूर देखिए और अपनी नॉलेज में इजाफा कीजिए, क्योंकि इनसे जो है हमारे अगर कुछ हमारे हाथों से कोई बिदअत वाला अमल हो रहा है या फिर हमारे इर्द गिर्द में हम कोई ऐसे काम कर रहे हैं जो गलत हैंगे और हम उनको अपने दिली सुकून के लिए आदत के तौर पर या इबादत के तौर पर कर रहे हैं तो वो बिदअत में शामिल है। तो ऐसे कोई काम ना कीजिए। तो आज का हमारा जो टॉपिक रहेगा वो पैदाइश का और ख़तना वगैरह से मुताल्लिक़ बिदअत में रहेगा। अच्छा, इसमें पहला हमारा टॉपिक रहेगा, पहली हेडिंग में हमारे पास है छठी की तकरीब। ये छठी की तकरीब ज़्यादातर देखी जाती है कि जो ज़च्चा होती हैं, जिनके औलाद होती है, तो जो उनके 40 सवा महीने का जो पीरियड होता है, टाइम पीरियड, तो बच्चे पैदा होने के 1 हफ्ते बाद जो है वो छठे दिन ये तकरीब की जाती है और खाना पकाया जाता है और फिर उसके बाद वो दावत होती है और तैयार होते हैं और ये सब काम करते हैं। तो मुस्तहब तो ये है कि बच्चे की पैदाइश के 7वें दिन उसका नाम रखा जाए, लेकिन पैदाइश के फ़ौरन बाद नाम रखना भी दुरुस्त है। अगर आपने सोच रखा है पहले से तो जैसी पैदाइश हो फ़ौरन से आप नाम रख सकते हैं, लेकिन 7वें दिन तक का हुक्म है कि 7वें दिन उसका नाम रखा जाए। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी साबित है नाम रखने के लिए छठी के नाम से तकरीब मुनक्कद करना के, और इसमें किसी बुज़ुर्ग का बच्चे को छठे दिन दूध पिलाना वगैरह बेअसल रस्म है। ये कुछ अजीब सी खुराफात सी लगती हैं कि वो छठी की रस्म होगी, फिर बच्चे का नाम डिसाइड होगा और फिर उसके बाद वो जनाब नाम रखा जाएगा और कोई बुज़ुर्ग आएंगे, फिर वो बच्चे को दूध पिलाएंगे, फिर उसके बाद वो तकरीब का एहतमाम होगा और फिर सब तैयार होकर वो खूब नाच गाना करते हैं और खाना पीना होता है। अब वो जो बेचारी जो ज़च्चा होती हैं, इस हाल में देखें तो वो उनको भी जो है ना वो शरारा करारा पहना के उनका तैयार करके उनको बिठा देते हैं। हालांकि आप खुद सोचें कि कोई ज़च्चा अगर होंगी तो वो कितनी तकलीफ़ में होंगी उस वक्त और कितनी मुश्किलात से उन्होंने ये अपना टाइम पीरियड गुजारा होगा। अब ना कि उनको आराम दिया जाए और उनका ख्याल किया जाए उनकी आराम का, और तो उसमें जो है ये छठे दिन जो है ये वावेला मचा लिया जाता है और ये तकरीबात का बखेड़ा फैला लिया जाता है। और ये अमूमन जॉइंट फैमिली में बरादरी सिस्टम जो होते हैं ये बहुत सारे जो है ना वहाँ पर तो ये तकरीब ज़रूर देखने में आती है। ये तकरीब भले वो छोटी कर रहे हों, ये पहले ज़्यादा लोग होते हैं, अगर बड़ा ख़ानदान होता है तो बड़ी ही एहतमाम से हो रही होती है, और अगर कम हो तो छोटे पैमाने पे भी हो जाती है, लेकिन होगी ज़रूर। बात वही आ गई कि आदात की और इबादत की। अब एक आदत ही ऐसी पड़ चुकी है कि वो आपने करना हो या ना करना हो, बस एक वो रस्म है कि भाई ये होती है तो चल पड़ती है, बस वो छठी के। भाई ये सब गलत है, ये ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सब गलत रस्म है, बिदअत हैं, इनसे कुछ नहीं होता और ऐसी नहीं करने चाहिए। ये सब गलत काम है, इनको छोड़ देना चाहिए। अब यहाँ पर जब ये छठी की तकरीब हो गई, अब हम आ गए यहाँ पे जनाब ये खतने की दावत की तरफ। ये भी एक अजीब दावत बना रखी है इन लोगों ने कि बाज़ इलाकों में लड़कों के खतने के मौके पर दावत का एहतमाम किया जाता है, तकरीबात मुनक्कद की जाती हैं और वो लोग जो है ज़रूरी और वाजिब तसव्वुर करते हैं। ना करने वालों को जो है वो आड़ दिलाई जाती है और उनको शर्म दिलाई जाती है कि तुमने दावत नहीं करी और खाने का एहतमाम नहीं करा और ये तो इतनी बड़ी तकरीब थी और ये था वो था। और ऐसी दावतों के लिए इस्तिताअत ना होते हुए भी वो कर्ज़े का एहतमाम किया जाता है और बाज़ औक़ात जो है वो इस्तिताअत ना होने की वजह से लड़के का खतना भी जो है वो मौखर कर दिया जाता है, यहाँ तक कि वो बेचारा बालिग़ हो जाता है। और ये सब काम नाजायज़ है, शरीयत में इसकी इजाज़त नहीं, ये सब कुछ गलत है, बहुत गलत काम है ये। जो 7वें दिन का जहाँ नाम लिखने की बारे में लिखा गया है और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी साबित है कि बच्चे का नाम रखा जाए 7वें दिन। अगर बच्चा हेल्दी है, सब कुछ ठीक है, सेहतमंद है, तंदुरुस्त है, तो ये काम इस दिन भी किया जा सकता है। और इससे पहले 10 दिन में, यानी जो उनका सवा महीने का जो टाइम पीरियड होता है माँ का, तो उस दौरान भी बच्चे का ये काम किया जा सकता है, ताकि बच्चा बहुत छोटा होता है और ये उस वक्त जो है बहुत सही टाइम और सही मौका होता है ये काम करने का। तो कोशिश करें कि इस काम को जल्दी कर लें और इसके लिए ढोल धमाका करने की ज़रूरत नहीं है, दावत और तकरीबात करने की ज़रूरत नहीं है। आजकल मैंने देखा है सोशल मीडिया पर बड़ा देखने में आता है कि बाज़ इलाक़ों को, जो आगे के इलाके हैं जो तालीम से बहुत दूर हैं,
اور ان کا تو تعلیم کو لگتا ہے کہ کتابوں کو تو ان کو چھو کے نہیں گزری ہیں. تو ایسی ایسی رسومات دیکھنے میں آتی ہیں کہ بچے اتنے بڑے بڑے ہو گئے اور بالغ ہو گئے، اور بالغ نہیں بھی ہوئے تو اچھے خاصے 5 سال 6 8 سال 10 سال کا بچہ اتنا بڑا بچہ ہو جاتا ہے، اور پھر وہ دعوت ہو رہی ہے اور ٹینٹ لگ رہا ہے اور دیغیں پک رہی ہیں اور وہ بیچارہ وہ تکلیف سے گزر رہا ہے اور سب وہ دیکھ کے اپنا وہ خوشی منا رہے ہیں. بہت ہی بری بات ہے، بہت غلط بات ہے، ایسے بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے. آخر کو بچوں کی بھی کوئی سیلف رسپیکٹ ہوتی ہے، ان کا بھی کچھ خیال رکھنا چاہیے. یہ تھوڑی کہ سب کے سامنے ان کا تماشا بنا دیا جائے. تو یہ کام تو ایسا ہے کہ بچہ جب بالکل گود کا بچہ ہو یہ کام جب کر لینا چاہیے. تو امید ہے اگر اس ویڈیو کے توسط سے وہ لوگ بھی اگر کہیں یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں تو خیال کریں، ذرا بچوں کی بھی اپنی رسپیکٹ ہوتی ہے، تو ایسا کام نہ کریں اور یہ دعوتوں اور دیغوں کو چھوڑیں، اور جو کام سنت کے طور پر اور جو ہمارے دین میں جس طرح کی کرنے کی اجازت دی گئی ہے اس کو اس طریقے سے کریں. تو کوشش کریں ان سب خرافاتوں کو ختم کریں. سالگرہ منانا، بھائی یہ تو ایک بہت ہی اہم ٹاپک ہے گا کہ سالگرہ جو ہے نا یہ پتہ نہیں کہاں سے ہمارے ملک میں اتنا ارد گرد میں دیکھنے میں آتا ہے لوگوں میں. یہ تو بلکہ یہ اس کو عادت کے طور پہ تو بدعت نہیں کہیں گے بلکہ عبادت کے طور پہ کریں گے. کہ کچھ گھروں میں تو آپ اس کو دیکھیں یہ سالگرہ کو جو ہے نا عبادت کے طور پر کیا جا رہا ہوتا ہے کہ یعنی ممی کیا ڈیڈی کیا بچے کیا ان کے بچے کیا، تو وہ شادیاں بھی ہو گئیں تو ساس کی بھی ہو رہی ہے تو سسر کی بھی ہو رہی ہے تو میاں کی الگ ہو رہی ہے تو وہ اینیورسریز الگ ہو رہی ہیں. سالگرہ منانا پیدائش کے سال پورا ہونے پر تقریب اور خوشی مناتے ہیں، اور ہماری اسلامی تعلیمات میں اس کا کہیں ذکر نہیں ہے. یہ غیروں کا طریقہ ہے، اس کو ترک کر دینا لازم ہے. کیوں آپ گناہ گار ہوتے ہیں؟ ان سب کو ختم کر دیجئے. اتنے ہائی لیول پر پارٹیز کرنا اور ان کو منانا یہ ہمارے دین کا حصہ نہیں ہے. اگر آپ واقعی میں مسلم ہیں، مسلمان ہیں، سچے دل سے اپنے دین کو مانتے ہیں تو کوشش کریے. کوئی بات نہیں اگر آپ نے پچھلے سالوں میں یا پچھلے ٹائم میں اگر آپ نے منا لی ہیں کر لی ہیں تو آگے آپ اگر آپ کو کوئی اچھی بات پتہ چل گئی ہے کہ ایک کام ہمارے ہاتھوں سے غلط ہو رہا ہے تو اس کو ترک کرنے کی کوشش کیجیے، اس کو درست کرنے کی کوشش کیجیے، اس عادت کو ختم کریے. اس بلکہ عادت کم، اس عبادت کو ختم کر دیں. یہ عبادت ہو رہی ہے یا عادت ہو رہی ہے، عبادت کا تو کہیں پتہ نہیں ہوتا، لیکن سالگرہ جو ہے نا بڑی عبادت تک کے، عادت اور عبادت دونوں کے طور پر جو ہے نا اتنی وہ دل سے اور اتنی ذمہ داری سے نبھائی جاتی ہے کہ آپ اس کا اندازہ نہیں کر سکتے. تو یہ بالکل غلط کام ہے. کوشش کریں ان کاموں کو ترک کریں، یہ صحیح چیز نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو آج کا جو ہمارا ٹاپک تھا تو وہ ان چیزوں سے ریلیٹڈ تھا، پیدائش سے لے کر جو مختلف یہ بدعات تھیں کہ بھئی یہ مجھے تو لگتا ہی ہے ابھی غیروں سے کا طریقہ ہے. اگر یہ سالگرہ پیدا ہونے پہ تو کچھ دن وہ دور نہیں کہ جب مریں گے تو مرنے کے طور پر جو وہ برسی منائی جا رہی ہوتی ہے وہ بھی سالگرہ کے طور پر منائی جا رہی ہوگی. بڑی ہال بک ہوں گے، پھر ان کے لیے پارٹیز ہوں گی اور پھر اس کے بعد وہ ان کی برسی منائی جائے گی. اور بعض جگہ ہوتا بھی ہے، بڑے اہتمام سے منائی جاتی ہے. بھائی جو مر گیا گزر گیا ان کے لیے آپ دعائیں کریں. اور سالگرہ جہاں تک منانے کا دن ہے کہ اگر پیدائش کا دن ہے تو آپ اپنے لیے صدقہ نکالیے، خیرات نکالیے، مسکینوں کی مدد کیجیے. اتنا سارا پیسہ آپ لوگ ہالز پر، پارٹیز پر، ڈیکوریشنز پر، اپنے کپڑے لتے پر اور وہ ایک فضول قسم کے کیک پر اور اتنا سارا کھانے پر اور لوگوں کو بلا کے اور اپنا پہناوا دکھانا اور ان کے اوپر یہ سب کچھ خرچ کر کے اور ایک لمبا چوڑا اماؤنٹ جو ہے وہ آپ لوگ خرچ کر لیتے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے وہ تھوڑی سی 2-4 گھنٹے کی پارٹی ہوتی ہے، ختم ہو جاتی ہے. اور جب کسی مسکین اور غریب کی مدد کرنے کی باری آتی ہے تو پھر اپنی جیبوں کو ایسے جھانکتے ہیں کہ کچھ زیادہ تو نہیں دے رہے، کتنا دے دیں، بس اتنا دے دیں، اتنا صحیح رہے گا، یہ اتنا صحیح ہے، چلو 1000 دے دو، 500 دے دو، 5000 دے دو، 10,000 دے دو، بس یہ بھی بہت ہے اگر اتنا بھی دے دیا. اور یہ چھوٹی چھوٹی تقریبات کرنے کی، سالگرہ منانے کی تقریبات ایسی ہو گئی کہ ان کے اوپر لاکھوں روپے خرچ کیا جا رہا ہوتا ہے، وہ کسی زمرے میں ہی نہیں آتا. یعنی آپ کو اندازہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ کس طریقے سے وہ پیسہ خرچ ہوتا چلا جاتا ہے، اور آپ کو اندازہ ہی نہیں ہوتا کہ ایک وقت میں اتنی سی دیر میں کتنا پیسہ آپ نے ضائع کر دیا. اگر یہ پیسہ آپ کسی کی مدد کر دیں، کسی کو ہیلپ کر دیں، کسی کی ضرورت کو پورا کر دیں، کسی کا علاج کروا دیں، کسی کی شادی کے طور پر اس کے لیے پیسہ دے دیں، کسی کی مدد کر دیں، کسی کے گھر کا کرایہ دے دیں، کسی کے بچے کی اسکول کی فیس بھر دیں، کسی کی بھی مدد کر دیں، کسی کے یہاں راشن ڈلوا دیں. اگر اتنے سارے پیسوں کا آپ کسی کے یہاں راشن ڈلوائیں گے، الگ الگ سب کی مدد کریں گے تو سوچیں آپ اپنے لیے کتنا ثواب جمع کر لیں گے. نہ کہ اس فضول قسم کی رسم کو منا کے
اور اس کو عادتاً اور عبادتاً یہ جو بدعت ہے نا اس کو ختم کر دیجئے۔ تو امید ہے کہ یہ ایک چھوٹا سا پیراگراف بتانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ کی نالج میں ایک بات آ جائے۔ دیکھیں معلوم سب کو ہوتا ہے کہ ہمارے اسلام میں کن چیزوں سے ممانعت ہے اور کون سی جائز ہیں کام کرنے، سب کو معلوم ہوتا ہے، لیکن ہم دوسروں کی رسومات کو دیکھ کے اتنا ان کا چارم دیکھ کے اتنے کہنا چاہیے کہ بس ایک باولے قسم کے ہو جاتے ہیں اور پھر وہ لگتا ہے کہ یہ رسمیں ہماری بھی ہیں۔ تو بلیو کریں کہ یہ رسمیں ہماری نہیں ہیں، ان سے جتنا دور رہ سکتے ہیں دور رہیے اور اپنے لیے زیادہ سے زیادہ ثواب کمائیے مدد کر کے دوسروں کی۔ تو آج کا پیراگراف ہم یہیں ختم کریں گے اور آگے کی بہت اچھی انٹرسٹنگ ویڈیوز ہونے والی ہیں، بہت اچھے ٹاپکس ہیں، بہت مزہ آنے والا ہے، تو ہمارے ساتھ رہیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملتے ہیں، جب تک اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ سائمہ خان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔